नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। देखें, हम पढ़ रहे हैं अबवाब सलासी मजीद फीही। ठीक है, इसमें हम ये पढ़ चुके हैं एक बाबे इफ़ाल। बाबे इफ़ाल क्या होता है? अफ़अला युफ़इलु। ठीक है, और इसमें क्या करता है? ये लाजिम से मुताद्दी कर देता है और किसी भी काम का एक ही बार में हो जाना, जैसे अनज़ला युनज़िलु, तो एक ही बार में नाजिल हो जाना। नेक्स्ट है बाबे तफ़ईल। बाबे तफ़ईल क्या होता है? फ़अला युफ़इलु। ठीक है, इसमें ये भी क्या करता है? लाजिम से मुताद्दी कर देता है। लाजिम क्या होता है? जिसमें सिर्फ फाइल पर बात पूरी हो जाए, और मुताद्दी क्या होता है? जिसमें मफूल की जरूरत पड़ती है। और इसमें क्या होता है? किसी काम का सीक्वेंस से करना, स्टेप बाय स्टेप करना, धीरे धीरे करके करना, जैसे नज़्ज़ला युनज़्ज़िलु, धीरे धीरे करके नाजिल करना। फिर बाबे मुफ़ाला फ़अला युफ़ाइलु। ठीक है, फ़अला युफ़ाइलु, और इसमें क्या होता है? जिसमें एक से ज्यादा लोग शामिल होते हैं, काम को करने वाले एक से ज्यादा शामिल होते हैं, और इसमें मुकाबला भी पाया जाता है। इसमें फाइल और मफूल दोनों होते हैं, जैसे कातला युकातिलु, तो जब इस बाब पे आ जाता है तो मुकाबला होता है, यानी जंग में आ जाता है फिर। और फिर तफ़उल, बाबे तफ़उल, तफ़अला यतफ़अलु। इसमें क्या होता है? फेल को हासिल करने के लिए तकलीफ बर्दाश्त करना। इसकी खुसूसियत क्या है कि जो भी यानी जो फेल है उसको, जो काम है यहाँ पर, उसको खुद हासिल करना, और हासिल करने के लिए क्या करना? खुद तकलीफ बर्दाश्त करना लाजिम होता है ये। आगे देखें। अब इसमें हमने अब देखिए नेक्स्ट वाला हमारा है ये बाबे तफाउल। पहले आपने कौन सा पढ़ा था इससे पहले? बाबे तफाउल। आइन कलीमा दो थे, बाबे तफाउल, और ये क्या है? बाबे तफाउल। ठीक है, इसमें क्या होता है? तफाअला यतफाअलु तफाउलन। ठीक है, इसके अंदर इसकी खुसूसियत देखें। इसमें क्या होता है? इसके अंदर भी तफाअला बाबे तफाउल, तफाअला यतफाअलु, इसके अंदर भी शिरकत होती है। शिरकत मतलब इसमें भी एक से ज्यादा लोग शामिल होते हैं, सिर्फ एक शामिल नहीं होता, एक से ज्यादा शामिल होते हैं। और किस हालत में शामिल होते हैं? ओनली फाइल होता है, मफूल नहीं होता इसके अंदर, सिर्फ फाइल होता है। जैसे तसाअला, उसने सवाल किया, तसाअला। अब उन सब ने सवाल, यानी वो इसमें जो है उसने सवाल किया, यानी सवाल करने वाले बहुत सारे हैं। अब यतसाअलून, अब आया था ना अम्मा यतसाअलून, वो सब सवाल करते हैं, और सवाल करते हैं आपसे, का इसमें अलग से लग जाता है। तो इसमें क्या होता है? इसके अंदर शिरकत होती है, बहुत सारे लोग शामिल होते हैं, लेकिन सिर्फ फाइल होता है उसमें। या कुरान में अल्लाह ताला कहते हैं लोग सवाल करते हैं आपसे। ठीक है, तो इसमें यानी सवाल करने वाले हैं, या आपस में आप लोग पढ़ रहे हैं, तो अगर दूसरा शामिल ना हो, टीचर शामिल ना हो, आप बैठकर पढ़ रहे हैं, ठीक है, तो सिर्फ फाइल, ओनली इसमें फाइल होता है। ये इसकी खुसूसियत होती है। इसके एग्जाम्पल देखें। इसका माजी मुजारे भी सेम वही होता है, तफाअला, तफाअला, तफाअलू, तफाअलत, पूरी वही माजी की गर्दान चलती है। और इसमें भी मुजारे की पूरी वही गर्दान चलती है, यतफाअलू, यतफाअलानी, यतफाअलूना, ततफाअलू, ततफाअलानी, यतफाअलना, पूरी गर्दान इसकी ऐसी ही चलेगी माजी मुजारे की, जैसे आपने पढ़ी है। अब इसमें देखें, गामजा, गैन मीम जा इसके रूट है, तो कुरान में क्या क्या इस्तेमाल होता है? तगामजा, ये तगामजू, तगामुजन।
یعنی ایک دوسرے کو آنکھ سے اشارے کرنا. اب اس کے اندر صرف فاعل موجود ہے. ٹھیک ہے. اسی طرح تدارسا یا تدارسو اور تدارسن آپس میں پڑھنا, مل کر بیٹھ کر پڑھنا. ٹھیک ہے. اور اسی طرح تناصرا یا تناصرو تناصرا, یہ اس میں کیا ہوتا ہے تناصرن, اس میں ایک دوسرے کی مدد کرنا. اب اس میں ایک قاعدہ ہے اپلائی ہو رہا ہے, وہ دیکھیں اس کے رول کہ دو باب جو آپ پہلے پڑھ چکے ہیں, باب تفاعل اور باب تفاعل, ان دونوں میں جو آپ پیچھے پڑھ چکے ہیں اور ایک یہ, ان دونوں میں کیا ہوتا ہے کہ یہ جیسے حروف آپ کو نظر آ رہے ہیں نا, جیسے یہ تا, زا, دال, زال, زا, سین, شین, صاد, داد, تو, زو. باب تفاعل اور تفاعل میں فا کلمہ اگر اوپر دیے گئے حروف میں سے کوئی حروف ہو, یعنی شروع میں فا کلمہ یعنی شروع میں ان میں سے کوئی بھی حروف آ جائے, تو ان دونوں ابواب کی تا تبدیل ہو کر وہی حروف بن جاتی ہے جو فا کلمہ پر ہوتی ہے. جیسے اگزامپل دیکھیں, اب یہ تذکرہ ہے. ٹھیک ہے. باب تفاعل کا اگزامپل دیکھیں, روٹ لیٹر کیا ہے اس کے, زا, کاف, را. ٹھیک ہے. اس کو دھیان سے سمجھیے, سب جگہ ایسے ہی اپلائی ہوگا. جیسے یہ تذکرہ اور یتذکرو ہے. اب تذکرہ ہے, اب فا کلمہ پر اگر ان میں سے فا کلمہ پر کچھ بھی آ جاتا ہے تو کس میں کنورٹ ہو جائے گا, وہ تا پر کنورٹ ہو جائے گا. تا تبدیل ہو کر, ہے نا. اب یہ دیکھیے تذکرہ ہے, اب یہاں پر شروع میں یہ تا ہے اور اس کو ہم کنورٹ کر دیں گے, کنورٹ کر کے کس میں بدل دیں گے, جو فا کلمہ پر ہے. اور فا کلمہ پر کیا ہے, فا کلمہ پر زال ہے. ٹھیک ہے. تا کو ڈراپ کر دیا یہاں سے اور اس کی جگہ کیا لگا دیا, زال لگا دیا. دیکھیے سیکنڈ اسٹیپ پہ زال آ گیا. ٹھیک ہے. اب تذکرہ ہو گیا. اب اس میں بھی اب پھر ادغام کا رول آپ کو پتا ہے, جب ہمیں دو چیزیں مرج کرنی ہوتی ہے تو وہ میں پیچھے آپ کو گرامر میں پڑھا چکی ہوں. مرج کرنے کے لیے کیا ہوتا ہے, کیا کرنا ہوتا ہے, ایک کو گرانا ہوتا ہے, ایک حرکت کو گرانی ہوتی ہے. اب بھی ایک حرکت گرا دی, اب ایک حرکت گرا دی تو یہاں پر کیا بچا, تھرڈ اسٹیپ میں دیکھیے ایک حرکت گرا دی تو جزم ہو گیا یہاں پر. اب ایسے یہ پڑھا بھی نہیں جائے گا, ہم اس کو کیسے ملائیں گے, ابھی یہ ادغام نہیں ہو سکتا. تو اس لیے اس کو پڑھنے کے لیے بھی ہمیں کیا لگانا پڑے گا, الف لگانا پڑے گا. اب دیکھیے فورتھ اسٹیپ میں یہاں پر اس کو پڑھنے کے لیے الف لگایا گیا. ٹھیک ہے. پھر وہی رول, الف کے نیچے پھر زیر لگائیں گے. ٹھیک ہے. الف کے نیچے زیر آئے گا اور پھر اب یہ پڑھا جا سکتا ہے. اب یہ کیا ہوگا, اب یہ دونوں ادغام ہو جائیں گے. ادغام مطلب مرج ہو جانا. جیسے میں نے آپ کو رول پیچھے بتایا تھا, سیم وہی رول پھر اس میں اپلائی ہوں گے. اب مرج ہو گئے تو تشدید آ گئی, عزت کرا, یہ ہو جائے گا, عزت کرا ہو گیا. ٹھیک ہے. اب اس میں ہمیں یہ دیکھنا ہے, تا, سا, دال, زال, را, سین, شین, سوا, زوا, تو, ز, ان میں سے کوئی بھی اگر آ گیا تو ہم کیا کریں گے, تا کو گرا دیں گے. تا کو گرا دیا, بس وہی اسی میں وہ چینج ہو جائے گا جو فا کلمہ پر ہے. ٹھیک ہے. چاہے کچھ بھی ہو, جیسے یہاں پر زال ہے, دال ہوتا تو دال میں بدل جاتا, اور زوا ہوتا تو زا میں بدل جاتا. ٹھیک ہے. اور پھر دونوں کو ادغام کر دیں گے, مرج کر دیں گے. اب اسی طرح یہ دیکھیے یتذکرو, یتذکرو, تو اس میں بھی کیا ہوگا, یا کی علامت تو ایسی رکھیں گے. ٹھیک ہے. اب یہاں پر یہ جو تا ہے, یہ والا تا, کیونکہ یا تو مضارع کی علامت ہے اس لیے اس کو نہیں چھیڑیں گے, ماضی مضارع میں فرق ہونا چاہیے نا. تا گرا دیا, اس میں کیا, کس میں بدل گیا, یہ زال میں بدل گیا. کس کلمات میں بدل گیا, جو فا پر ہے اس میں بدل دیا اس کو. اور پھر اس پہ جزم کر دیا, ایک حرکت, کیونکہ یہ گرا دیں گے اس کو, پھر اس کو مرج کرنے کے لیے جزم کرنا پڑے گا. پھر جزم کر دیا اور یہ اس طرح مرج ہو گیا. تو یہ کیا ہو گیا, یزک کرو. اب یہاں پر الف نہیں لگائیں گے کیونکہ یہاں پر تو آلریڈی یا ہے پڑھنے کے لیے, اوپر نہیں تھا, اس کو پڑھا نہیں جاتا اگر الف نہیں لگاتے. اب یہاں پر ہے تو اس لیے اس کو یزک کرو. تو عزت کرا, یزک کرو, قرآن میں آیا ہے یہ. تو اس میں جب باب پہ جاتے ہیں تو کنفیوز ہو جاتے ہیں کہ یہ کیسے بن گیا. ٹھیک ہے. اسی طرح باب تفاعل کا دیکھیں, ثقل, بوجھل, بوجھ سے آتا ہے ثقل. تو اس میں اگر باب تفاعل پہ بنائیں گے تو کیا بننا چاہیے, تساقلا یتساقلو.
तसाकला यतसाकलु। अब इसमें भी क्या करा हमने, ता गिरा दिया, ता गिरा कर ता को सा में बदल दिया, जो कि फा कलिमा के ऊपर है, ता को सा में बदल दिया। बस फिर उसके बाद क्या हुआ, इसको हमें जज़म करना पड़ेगा, यानी मर्ज करने के लिए एक हरकत गिरानी पड़ेगी। एक हरकत गिरा दी यहाँ पर, अब ये पढ़ा नहीं जाएगा, अब ये मर्ज नहीं होगा, अगर हमने मर्ज कर दिया तो पढ़ना मुश्किल हो जाएगा, तो इसलिए इसके लिए भी क्या करेंगे, अलिफ लगा देंगे। देखिए यहाँ पर अलिफ लगा दिया, फिर अलिफ के नीचे ज़ेर आ जाएगा। अब ये मर्ज होगा। अब ये क्या होगा, इस्साकला, इस्साकला, और अब यहाँ पर देखिए यतसाकलु होना चाहिए था, यतसाकलु, या की अलामत ऐसी रहेगी, ता को गिराना है, बस ता गिरा दिया और किस में बदल दिया, ता को सा में बदल दिया, क्योंकि फा कलिमा पर सा है, ता को बदल दिया, और फिर इसमें से फिर वही रूल कि जबर गिरा दिया, अब ये जज़म हो गया, फिर इन दोनों को हमने मर्ज कर दिया, तो ये क्या हो गया, यसाकला। तो इस्साकला यसाकलु, इस तरह ये बनते हैं। आगे देखें, अब बाबे, एक बाब है बाबे इफ्तिआल। बाबे इफ्तिआल पर क्या होता है, इफ्ताला यफ्तईलु, इफ्तिआलन, ठीक है। अब इसमें देखें, इसकी खास बात क्या है, इसके अंदर अजमत पाई जाती है, मुबालगा होता है, यानी फोर्स होता है, ये लाजिम से मुताद्दी कर देता है। मुताद्दी मतलब जिसका इफेक्ट दूसरे पर पड़े, लाजिम से मुताद्दी कर देता है, जिसमें मफूल की जरूरत होती है। फिर जिस फेल का जिक्र हुआ है उसको एहतमाम से, अहमियत देकर हासिल करना, यानी जिस फेल का जिक्र हो रहा हो उसको एहतमाम से और अहमियत देकर करना। अब जैसे इसमें आता है इक्तसबा। अब इक्तसबा यक्तसिबु कमाने के लिए आता है। अब देखिए कमाने के लिए कसबा भी आता है कुरान में, दोनों ही इस्तेमाल होते हैं। कसबा भी इस्तेमाल होता है 3 हरफी माजी पे, कसबा यक्सिबु पर, है ना। और अगर ये इस बाब पर आ जाए, बाबे इफ्तिआल पर अगर ये आ जाए, तो ये क्या बनेगा, इक्तसबा यक्तसिबु, जैसे ये है इफ्ताला यफ्तईलु, इसी के वजन पर इक्तसबा यक्तसिबु, ठीक है। जो माजी मुजारे में बताती हूँ उसी के वजन पर बनाने होते हैं, बिल्कुल वही पैटर्न पर बनाने होते हैं। तो इक्तसबा का इक्तसबा यक्तसिबु। अब इसमें क्या है, अब दोनों में कमाना है, लेकिन इसमें कैसा कमाना है, इसके अंदर एक तो ये मुताद्दी हो गया, दूसरे पर इसका इफेक्ट पड़ा, और फिर ये एहतमाम से अहमियत देकर करना, जैसे इक्तरबा, करीब आना है इसमें, ठीक है, करीब आना, इक्तरबा यक्तरिबु, तो इसमें भी क्या होता है, एहतमाम के साथ अहमियत देकर धीरे धीरे करके करीब आना, दोनों इस्तेमाल होते हैं। अब देखिए इसके माजी मुजारे की गर्दान वही चलेगी, सेम जो आपकी चलती है, इफ्ताला इफ्ताला यफ्तईलु, बिल्कुल वही इसकी अलामत होंगी, और यफ्तईलु यफ्तईलानी यफ्तईलूना, सेम फिर आखिर तक ऐसे ही। अब ये देखें, इसके एग्जाम्पल देखें, ये हो गया। अब ये देखें, इज्तमा जमा होना, जीम मीम आइन, इज्तमा जमा होना, यज्तमिउ इज्तिमाअन, अहमियत के साथ, इंपॉर्टेंस, किसी इंपॉर्टेंस के लिए अहमियत के साथ जमा होना, ठीक है। ई तरफा या तरीफु इतिराफन, एतराफ करना, एक्सेप्ट इतराफ करना, ठीक है। ये सारे इंतकमा यंतकीमु इंतकामन, ये सारे इसमें इस्तेमाल होते हैं कुरान में। तो इसकी खुसूसियत लिखी भी है, जिस फेल का, इसकी इंपॉर्टेंस क्या है कि जिस फेल का जिक्र हो उसको एहतमाम से करना, अहमियत देकर करना, ठीक है। अब देखें इसके अंदर भी वही है, बाबे इफ्तियाल के कुछ कायदे भी देख लें आप, ये भी आपकी आंखों के सामने से गुजरने जरूरी है। देखें, अब बाबे इफ्तियाल में फा कलिमा अगर दाल, जाल और ज हो, उसमें से कोई हुरूफ हो, तो इफ्तियाल की ता को दाल में बदल देते हैं। बाबे इफ्तियाल में ता आती है ना, तो उस ता को किस में बदल देंगे हम, दाल में बदल देंगे, बस ये, अगर इनमें से कोई कुछ भी हो। जैसे अब देखें, जैसे ये दखला है,
दखला है, अब हमें इसको किस बाब में करना है, बाब इफ्तियाल में करना है। तो ये क्या होगा, बाब इफ्तियाल में क्या होता है, इफ्ताला यफ्तईलु, तो क्या बनना चाहिए, इद दखला। अब देखिए पढ़ने में भी कितना मुश्किल आ रहा है, अगर ऐसे ही पढ़ना पड़े तो दाल भी और ता भी साउंड कितनी मुश्किल हो रही है। तो मैंने आपको बताया था ये सब मर्ज करना, हटाना, ये सब क्यों होता है अहले अरब में, ये सब इसलिए होता है ताकि पढ़ने में आसानी हो, जबान ट्विस्ट ना हो, बल्कि जो खूबसूरती है लैंग्वेज की वो बनी रहे, अरबी की खूबसूरती बनी रहे, इसलिए वो मर्ज कर देते हैं कि कहीं से हटा देते हैं, कहीं लगा देते हैं, इस तरह होता है। अब देखें इद दखला, इद दखला, पढ़ने में भी मुश्किल। अब इसमें क्या करा, इसका जो ता है, इसके ता को, यानी जो बाबे इफ्तियाल में ता होगा, हमें बस ता को ही, पीछे भी हमने ता को बदला, इसको भी हमें ता में बदलना है, इसलिए कोई बहुत बड़ी चीज याद रखने की बात नहीं है इसमें, बस एक ही ता को। अब इसको बदलकर किस में बदल देंगे, दाल में बदल देंगे, फा कलीमा में, रूट जो इसका है दाल है तो दाल में बदल देंगे, तो क्या हो गया, अब बदलने के बाद क्या कर दिया, दोनों को मर्ज कर दिया। अब अलिफ तो ऑलरेडी है तो लगाने की जरूरत ही नहीं है, तो इसमें क्या कर दिया, इद दखला। अब इसमें देखिए यद तखिलू, यद तखिलू, तो इसमें भी क्या करा, इसकी ता को दाल में बदल दिया, तो क्या हो गया, दोनों को फिर मर्ज कर दिया, तो यद दखिलू, कुछ भी मुश्किल नहीं है, आसान है, इद दखला यद दखिलू। इसी तरह फा कलीमा अगर जा और जा है तो ता से तब्दील शुदा दा मुख्तलिफ अहवाल हैं, जैसे अभी इसमें देखें जा जीम रा है, अब इसमें भी क्या करा, ता कलीमा को गिरा दिया, ता कलीमा को गिराने के बाद इसमें क्या बदल, किस पे लगा दिया, जा, यहाँ पर जा है तो आपने इसको जा कर दिया, एक ही रूल याद रखिए, जा कर दिया और फिर दोनों को मर्ज कर दिया, तो इज्जत जरा, इसी से ये है यस तजीरू, तो इसमें भी क्या कर दिया, ता को गिरा दिया, ता को गिराने के बाद जाल में बदल दिया और दोनों को मर्ज कर दिया, यजत जिरू, ठीक है। पीछे भी ता कलीमा को गिराया था, यहाँ पर भी इसी तरह सेम यही है, यहाँ पर भी यही करना है, यहाँ पर भी मर्ज करना है गिराकर। दाल की सूरत में दाल अपनी हालत में बाकी रहेगा या दाल को फा कलीमा के हम जिन से बदल दिया जाएगा, यानी दोनों में से कैसे भी कर सकते हैं। तो जैसे ये है तो आप किसी भी तरह इसको कर सकते हैं, इस तरह भी आता है, दोनों पैटर्न आते हैं कुरान में। जैसे देखें इस तकरा है तो इसमें क्या करा, ता को गिरा दिया, और दाल में भी बदल सकते हैं और जाल में भी बदल सकते हैं, दोनों में बदल सकते हैं, रूल में है ये, ठीक है। दाल में भी बदला जा सकता है और जाल में भी बदला जा सकता है, और दाल में अगर बदला तो इज्जत करा हो गया, दाल में बदला तो इदक करा हो गया, है इसके रूट में जाल। इसी तरह यस तकीरू है तो इसको भी हम क्या कर सकते हैं, यानी ता कलीमा को ही गिराना है, तो इसमें दोनों कर सकते हैं हम, जाल में भी इसको बदला जा सकता है, यजक किरू भी हो सकता है, और दाल में भी बदला जा सकता है, यदक किरू भी हो सकता है, ठीक है। अब नेक्स्ट देखें, वही रूल अप्लाई हो रहे हैं। अब ये देखें बाबे इनफियाल, इसको आप खुद करके देखेंगे, ये देखें ये वाले, अब देखें बाबे इनफियाल, अब इनफियाल क्या होता है, इनफाला यनफईलू, ठीक है, इनफियाला यनफईलू और इनफियालन, तो इसकी इंपॉर्टेंस देखें, इसकी खास बात देखें, इनफाला यनफईलू, इसके अंदर क्या होता है, इसके अंदर मुबालगा होता है, लजूम होता है, और ये मुताद्दी से लाजिम कर देता है, यानी ऑलरेडी इस बाप पर जो भी फेल आएगा वो मुताद्दी होगा, मुताद्दी मतलब जिसका इफेक्ट दूसरे पर पड़ता है, इस पर मुताद्दी ही होगा, इस बाप पे जो आएगा ये बाब मुताद्दी से लाजिम कर देता है, यानी जो भी लेटर मुताद्दी वाले हैं उनको ये लाजिम कर देता है। जैसे इनकसरा के मायने ही होते हैं कि वो टूटा, ठीक है, इनकसरा के मायने ही होते हैं वो टूटा,
یہ ہے ہی لازم. اور یہ اور پھر کسرہ کے معنی ہوتے ہیں اس نے توڑا, تو یہ کیا کرتا ہے, یہ متعدی سے لازم کر دیتا ہے. اگر اس پر آ گیا تو یہ لازم ہو گیا. کسرہ مطلب اس نے توڑا, اس باب پر انکسر آ گیا مطلب وہ ٹوٹا. سرفا مطلب اس نے پھیرا, قرآن میں آتا ہے نا سرفا یسرفو, تو سرفا اس نے پھیرا. لیکن اگر یہ اس باب پر آ گیا ان سرفا ینصرفو مطلب وہ پھرا, وہ خود پھرا. اب یہاں پر کیا ہے, اس نے پھیرا, اس کے اندر کیا ہے, کوئی اور بھی شامل ہے, مطلب یہ متعدی ہے, کسی اور نے اس کو پھیرا. اب یہاں پر اگر اس باب پر آ گیا ان سرفا ینصرفو مطلب وہ خود پھرا, کوئی اس کے اندر کچھ اور مطلب فاعل اور مفعول یعنی اس میں ایک ہی ہے بس. ان سرفا وہ پھرا, صرف فاعل ہے, فاعل پر بات پوری ہو گئی. یہ کرتا ہے یہ باب. ٹھیک ہے, دیکھیں اس کی ماضی مضارع کی گردان اس کی ویسی ہی چلے گی, انفعلا ینفعل, انفعلا انفعلا انفعلوا. ٹھیک ہے, یہ ایسی ہی چلے گی اس کی گردان. اب دیکھیں اس میں انکسرہ یہ ہو گیا, انصرفا بھی ہو گیا. ٹھیک ہے, یہ سارے اس میں آتے ہیں. انطلقا ینطلقو چلنا, انطلقا ینطلقو چلنا یعنی خود چلنا. اس باب پر جو بھی آئیں گے قرآن میں یہ سب استعمال ہوتے ہیں. تو اس میں بھی یہاں پر بھی لکھی ہوئی ہے اس کی خصوصیت کہ متعدی افعال کو لازم بنانے کے لیے یہ استعمال ہوتا ہے. ٹھیک ہے, یہ اگر متعدی ہے کوئی بھی تو اس کو لازم یہ بنا دے گا اگر اس باب پر آ گیا. اب یہ دیکھیں باب استفعال, سین ہے اس کے اندر, باب استفعال, اس کے اندر سین آ گیا. اب اس میں کیا ہے, استفعلا یستفعلو استفعالا. ٹھیک ہے, اس کی خصوصیت دیکھیں کیا ہے. یہ دیکھیں اس کے اندر طلب پائی جاتی ہے, اس کے اندر صرف طلب ہوتی ہے. جیسے استغفرا یستغفرو, استغفار کرنا. استغفار کیا ہوتا ہے, معافی مانگنا. انسان جب استغفار کرتا ہے تو اس کے اندر طلب ہوتی ہے, تڑپ بھی ہوگی, طلب ہوگی کہ اللہ تعالیٰ معاف کر دیں. تو اس باب کی خصوصیت یہی ہے کہ اس کے اندر طلب پائی جائے گی. تو دیکھیں اس کی بھی یہ جو ہے ماضی مضارع اس کی گردان سیم وہی استفعلا استفعلا استفعلو جیسے آپ کی چلتی ہے, جیسے آپ کی سیم وہی چلتی ہے. فعلا فعلا فعلو سیم وہی, اور یستفعلو یستفعلانی یستفعلونا سیم وہی گردان بھی چلے گی. اب اس میں دیکھیں کون کون سے اس کے آتے ہیں. بخشش مانگنا, استغفرا یستغفرو استغفارن, تو بخشش مانگنا. غین فا را اس کے روٹ ہے. ٹھیک ہے, اور اگر یہ تین اس پر آ جاتا ہے, تین حرفی ماضی پہ, تو معاف کرنا ہوتا ہے نا, معاف کرنا یعنی اس نے معاف کر دیا. اور اگر یہ آ جائے استغفرا یستغفرو استغفارن, تو اس کا مطلب کیا ہوتا ہے, بخشش مانگنا. اب طلب آ گئی, بخشش مانگنا. اب جیسے کاف بارا, تو اگر اس پر آ گیا استکبرا, کبیر بھی اسی ساتھ ہے نا, بڑائی کے لیے آتا ہے کاف بارا, تو استکبرا یستکبرو استکبارن یعنی بڑائی چڑھنا, چاہنا, یا تکبر کرنا اسی میں آ جائے گا. استکبرا یستکبرو, طلب آ گئی نا اس کے اندر. بدل تو اس میں آیا ہے, یہ بھی بدل میں یعنی اس میں طلب ہے نا, چاہنا ہے, طلب ہے, تو اس لیے بدل نہیں آیا. اللہ تعالیٰ نے یہ لفظ نہیں کہا کہ کیا تم بدل رہے ہو, بلکہ استبدلا یستبدلو استبدالن, جب اس میں آیا تھا بنی اسرائیل میں کہ کیا تم بدلنا چاہتے ہو جو کمتر ہے اس سے جو بہتر ہے, بنی اسرائیل کے واقعے میں. تو بدلنا چاہنا, ٹھیک ہے, چاہنے کے معنوں میں آتا ہے. اب اوپر جیسے بڑائی چاہنا ہے یعنی اس میں بڑائی چاہنا ہوتا ہے, اسی سے تکبر آیا, اسی لیے یہاں پر کیا ہوا کہ بدلنا چاہنا یعنی بدلنا, اس کو ہماری خواہش ہے, طلب ہے. اب یہاں پر دیکھیں تعاما, تو یہاں پر کیا آئے گا استطعما یستطعمو اور استطعامن, تو اس کا مطلب کیا ہوتا ہے, کھانا طلب کرنا.
کھانا چاہنا یعنی کھانا طلب کرنا، تو اس کے اندر چاہنے کے میننگ ہوتے ہیں، طلب کے میننگ ہوتے ہیں، جیسے استغفار بخشش طلب کرنا، بڑائی طلب کرنا، تبدیل چاہنا یا کھانا چاہنا. ٹھیک ہے، یہ باب آپ کے ہو گئے پورے. اس میں اب اس میں دیکھیں اس باب کے مجہول دیکھیں. مجہول تو آپ کو پتہ ہی ہے، مجہول بنانے کا طریقہ سیم ہی ہے، اس لیے یہ ٹاپک اس کے ساتھ کرا رہی ہوں کیونکہ مجہول آپ کو پتہ ہے پیش ہوتا ہے، آخر سے پہلے زبر ہوگا تو مضارع کی علامت ہے، اور اگر زیر ہوگا تو ماضی کی. ٹھیک ہے، تو اس میں بھی دیکھیں سیم وہی رول ہے جو کہ 3 والے میں بنتے ہیں، ماضی مجہول. ثلاثی مزید فیہ کے تمام ابواب میں ماضی مجہول بنانے کا قاعدہ ایک ہی ہے جو 3 اسٹیپ پر مشتمل ہے. کیا ہے پہلا اسٹیپ، کیا ہونا چاہیے؟ دیکھیں آخری حروف کو ویسے ہی رہنے دیتے ہیں جیسے ہم رکھتے ہیں شروع سب جگہ. اور سیکنڈ اسٹیپ کیا، آخری حروف سے پہلے پر اگر زیر لگا دیں، ماضی مجہول کے لیے کیا ہے کہ زیر لگا دیں، اور باقی تمام کو ایسے ہی رہنے دیں. مضارع میں کیا ہے، آخری حروف کو ویسے ہی رہنے دیتے ہیں. سیکنڈ اسٹیپ کیا ہے کہ آخری سے پہلے زبر لگا دیتے ہیں. پیش تو دونوں کی علامت ہے ہی. اب اس میں دیکھیں اس کی ٹیبل دی ہوئی ہے، بالکل وہی قاعدہ ہے جو 3 والے میں مجہول بنانے کا، اس لیے اسی کے ساتھ کرا رہی ہوں. اب دیکھیں جیسے یہ ہے باب افعال ہے، انزلہ ینزلو. اب اس کا ہمیں مجہول بنانا ہے. مجہول بنانے کے لیے کیا کیا، پیش لگا دیا، انزلہ ہو گیا، ماضی پر پیش آ گیا انزلہ. آخری سے پہلے زبر ہے، آخری سے پہلے کیا ہے، زبر ہے. یہ آپ کو یاد رکھنا ہے، انزلہ پہلے پہ پیش، آخری سے پہلے زبر. ٹھیک ہے، انزلہ. تو یہ ماضی مجہول ہو گیا. مضارع مجہول کے لیے کیا کریں گے، پہلے پہ پیش تو ہوتا ہی ہے، اس کے اندر آلریڈی پیش ہے انزلہ ینزلو سے. اب آخری سے پہلے زبر کر دیں گے تو یہ کیا ہو گیا، مجہول. جیسے کہ میں قرآن میں بار بار بتاتی ہوں پڑھتے ہوئے کہ پیش اور آخری سے پہلے زبر ہے تو اس کا مطلب وہ مضارع مجہول ہے. اسی طرح اب باب تفعیل دیکھیے، قورا یقورو، قورا. اب یہاں پر کیا ہوگا، اس میں پیش آ جائے گا اور آخری سے پہلے زیر آ جائے گا، تو قورا اور یقورو سیم وہی قاعدہ. اب اس میں دیکھیں باب مفعلہ میں نادا ینادی، تو اس میں کیا بنا، نودیا، کیونکہ اس کا اصلی کیا ہے، نادا ینادی. نادا آپ کو پتا ہے نا کیسے بنا ہے، نودیا سے. تو اس کو اگر کھولیں گے تو یہ نودیا آئے گا، آخری سے پہلے زیر آئے گا، اور یہاں پر ینادا آخری سے پہلے زبر. تو یہ ہمارا کیا ہو گیا، مجہول ہو گیا. اب دیکھیں باب تفعول. باب تفعول میں تقبلا یتقبلو، ٹھیک ہے، تقبلا یتقبلو. اب اس میں کیا بن جائے گا، تقبلا. اب دیکھیں اس کے اندر جو قاف کلمہ ہے نا اس میں تو پیش ہونا چاہیے نا، مجہول میں ہم قاف کلمہ کے اوپر پیش لگا رہے ہیں نا مجہول بنانے کے لیے، تو اس میں بھی کیا ہوگا، قاف کلمہ پر بھی پیش آئے گا کیونکہ یہ جو ہے علامت ہے ماضی کی. تو یہاں پر اس لیے دونوں میں انہوں پیش آیا، تقبلا اور یتقبلو. مجھے لگ رہا ہے یہاں پر تقبلا یتقبلو، اسی کے پیٹرن پر سارے بنیں گے جو یہ پیٹرن بتا رہے ہیں. اب یہ دیکھیے تفاعل، باب تفاعل، تو اس میں تنافسا اور یتنافسو، اور اس میں بھی یہی سیم چلے گا، تنفسا اور یتنافسو. کیونکہ مضارع میں یہاں پر زبر اس لیے رکھ رہے ہیں کیونکہ مضارع کی علامت زبر ہوتی ہے، آخری سے پہلے زبر اور اس کے ساتھ بھی یہ زبر. اب یہاں پر دیکھیے افتعال، اختلافا یختلفو، اختلفا اور یختلفو. ٹھیک ہے، اس کے مجہول نہیں ہوتے. باب استفعال دیکھیں، استہزا یستہزئ، مذاق چاہنا مطلب مذاق کرنا کسی کا، تو اس میں کیا ہو گیا، استہزئ اور یستہزئ. مجہول آپ کو پہچاننے میں بالکل بھی پریشانی نہیں ہوگی، بس آپ کو یہ دیکھنا ہے پیش ہے اور آخری سے پہلے زیر ہے تو وہ ماضی ہو گیا، آخری سے پہلے زبر ہے تو وہ ہمارا مضارع ہو گیا.
تو اس میں مجہول ماشاءاللہ آپ پہچاننا سیکھ بھی گئے، تو اس میں کوئی دقت نہیں آئے گی آپ کو. ٹھیک ہے.